बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। तहरीक मिनहाजुल कुरान के ज़ेर एहतमाम मुल्क भर में कायम मराकज़ इल्म, जिनकी तादाद 25,000 से ज़ायद है, उन 25,000 मराकज़ इल्म में से एक वो मरकज़ इल्म जो हमारे घर में हर जुमा की रात को इस वक्त मुनाकिद होता है, जिसमें तमाम करीबी अइज़ा व अक़ारिब और उनके साथ साथ नाज़रीन शरीक होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी ये जो निज़ामत एजुकेशन एंड प्रोफेशनल डेवलपमेंट ने निसाब मराकज़ इल्म का पहले 6 माह के लिए तैयार किया, अल्हम्दुलिल्लाह आज उसकी सेकंड लास्ट क्लास है और 23वां लेक्चर आज हम पढ़ रहे हैं। इससे पहले हम 22 लेक्चर अपने मुकम्मल कर चुके हैं और उसके बाद सिर्फ एक क्लास हमारी और बाकी है और इसी के साथ ही हमारा ये वाला जो निसाब है वो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। और फिर जो अगला निसाब हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम मुद्दज़िल्लाहुल आली ने अता किया है अर्रौज़ुल बासिम की सूरत में और दीगर कुतुब की सूरत में, इंशाअल्लाह हम उसका बाकायदा आगाज़ कर देंगे। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ये बात हम सब के लिए बहुत ही ज़्यादा लायक के सद तशक्कुर है कि उसकी तौफ़ीक से अल्हम्दुलिल्लाह हम इस काबिल हुए हैं कि आज हम 23वां लेक्चर ले रहे हैं। और मैं यहाँ नाज़रीन और हाज़रीन दोनों के लिए ये बात अर्ज़ कर दूँ कि जो अभी हालिया ही शूरा का इजलास हुआ, उसमें हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम मुद्दज़िल्लाहुल आली ने बहुत ज़्यादा इस बात पर ज़ोर दिया है कि ज़िंदगी के आखिरी सांस तक हर घर में, हर तहरीक के हर फ़र्द के लिए ये बात लाज़मी है कि उसका घर मरकज़ इल्म होना चाहिए और वहाँ पर इल्म की खैरात आगे बांटी जाती रहनी चाहिए। और इस बात में कोई शक नहीं है कि किसी भी तहरीक के जो वर्कर्स होते हैं, जो कारकुन होते हैं, उनकी बुनियादी ज़िम्मेदारी भी यही होती है कि जो उनके लीडर ने, उनके कायद ने, उनके रहनुमा ने उन्हें सिखाया होता है, उसको उन्होंने फिर दूसरों तक पहुँचाना होता है। और अगर हम देखें तो गुज़श्ता 45 साल शेखुल इस्लाम मुद्दज़िल्लाहुल आली ने हम सब को इल्म की खैरात अता की है और अब हमारे ऊपर लाजिम है और हमारे कायद और हमारे शेख और मुरब्बी सैयदी शेखुल इस्लाम मुद्दज़िल्लाहुल आली वो भी यही चाहते हैं कि अब जो कुछ मैंने सिखाया है मुझसे सीखने वाले आगे सोसाइटी को सिखाएं और यही मराकज़ इल्म का क़याम ही इस पूरे के पूरे मुआशरे को मुस्तफ़ी मुआशरा बना सकता है। यही मराकज़ इल्म का क़याम ही मुस्तफ़ी इनकलाब की बुनियाद है। और हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम ने हालिया शूरा के इजलास में इस बात पर बार बार ज़ोर दिया है कि मराकज़ इल्म का क़याम मुस्तफ़ी इनकलाब की बुनियाद है। लिहाजा हम सब के लिए ज़रूरी है कि हम अपने घरों को मराकज़ इल्म बनाएं और अल्लाह का शुक्र है कि इस सिलसिले का आगाज़ हुआ और आज हम सेकंड लास्ट क्लास में शरीक हैं। तमाम नाज़रीन के लिए भी बात ये बड़ी बहुत ज़्यादा मुबारकबाद की बात है और हाज़रीन के लिए तो डेफ़िनेटली है ही कि उन्होंने प्रैक्टिकली बग़ैर किसी एब्सेंटीज़ के, सिवाय चंद एक स्टूडेंट्स के जिन्होंने कभी कभी छुट्टियां की हैं, लेकिन मेजॉरिटी में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लास जो है वो बरकरार रही और 95% अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो ऑडियंस है, जो हमारे बच्चे हैं, हमारी माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, वो सारी इसके अंदर शरीक नहीं हैं और हमारे भाई इसके अंदर शरीक रहे हैं। और अल्लाह का शुक्र है कि अब 23वीं क्लास हम पढ़ रहे हैं और इसके बाद एक क्लास इस वाले निसाब की वो मुकम्मल हो जाएगी। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात और अज़ीज़ अइज़ा व अक़ारिब और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आइए ज़रा आज के लेक्चर का हम आगाज़ करते हैं। और आज के इस 23वें लेक्चर में जो बात हम सब को सिखाई जा रही है और बताई जा रही है, वो पहला पॉइंट हमारा वो है आदाब ज़िंदगी।
आदाब ज़िंदगी में आज हमें सिखाया जा रहा है कि बहनों की कफ़ालत करने का क्या अजर मिलता है। यानी आज की गुफ्तगू भाइयों के लिए है कि अगर हर वो भाई जिसके यहाँ उसकी बहनें मौजूद हैं वो तमाम के तमाम भाई वो सारे के सारे बड़ी तवज्जो के साथ सुने। और पहली हदीस पाक है, इमाम तिरमज़ी ने अस-सुनन में इसको बयान किया। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यकूनु ले अहदिकुम सलासु बिनातिन औ सलासु अखवातिन। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जिसकी 3 बेटियां या 3 बहनें हों, ये हदीस पाक पहले भी गुजरी है इसी निसाब में, और उसका तज़किरा है ला यकूनु ले अहदिकुम सलासु बिनातिन औ सलासु अखवातिन, कि तुम में से जिस किसी की भी 3 बेटियां हों या 3 बहनें हों तो क्या हो फ़युहसिनु इलैहिन्ना, वो उनके साथ हुस्ने सलूक करे, तो फरमाया इल्ला दखलल जन्ना, तो वो हर सूरत जन्नत में दाखिल होगा। तो यानी आप अंदाज़ा कीजिए भाइयों के लिए ये बात कितनी खुशाइंद है कि वो अपनी बहनों का ख्याल रखें, उनके साथ उसने सलूक करें, उनके साथ अच्छा रवैया रखें, तो वो अच्छा रवैया उन्हें जन्नत में ले जाएगा। और अगर किसी की 3 या उससे ज़ायद उससे कम बेटियां हैं तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में ये बात की है। एक और हदीस पाक जिसमें 1 का जिक्र है, 2 का जिक्र है, 3 तक का अदद, और साफ ज़ाहिर है अगर इतना अदद बयान हो गया, इससे ज़्यादा अगर किसी की हैं तो डेफिनेटली उसके लिए जन्नत का रास्ता मज़ीद आसान हो जाएगा। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिसकी 3 बेटियां या 3 बहनें हों वो उनके साथ अच्छा सलूक करता है तो उसके बदले में उसे ज़रूर जन्नत मिलेगी, इल्ला दखलल जन्ना, यानी हर सूरत उसे जन्नत मिलेगी। फिर इसी तरह एक और अगली जो हदीस पाक है वो है कि, और वो इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, वो इसी आदाब ज़िंदगी में एक अगला पॉइंट हमें सिखाया गया है, और वो ये है कि हम में से हर शख्स वो क़यामत के दिन जवाबदेह होगा। हर शख्स क़यामत के दिन जवाबदेह होगा। ये बात बड़ी तवज्जो तलब है। बाज़ औक़ात हम ये समझते हैं और हमारी सोचों में, जहनों में ये बात डाल दी गई है कि कोई किसी का ज़िम्मेदार नहीं है और क़यामत के दिन उससे कोई सवाल नहीं किया जाएगा और हर बंदा अपने अमाल का ख़ुद ज़िम्मेदार है, लिहाजा वालिदैन की ज़िम्मेदारी उठ गई। ये बाकायदा अब कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में ये कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है कि औलाद जो करती है आप करने दें, वालिदैन को ये हक़ ही नहीं है कि वो उनको डांटे, उनको मना करें। क्यों? क़यामत वाले दिन वालिदैन से पूछा ही नहीं जाएगा, पूछा जाएगा तो सिर्फ उस बच्चे से पूछा जाएगा। अच्छा, खामद है वो अपनी बीवी को कुछ नहीं कह सकता, ये कॉन्सेप्ट बना दिया गया है और ज़हनों में ये बात डाल दी गई है कि नहीं कह सकता कि तुम नमाज़ पढ़ो, तुम ये करो, तुम वो करो। क्यों नहीं कह सकता? वो जी क़यामत वाले दिन हर बंदा अपने अमाल का ख़ुद ज़िम्मेदार है, लिहाजा वो ख़ुद जाने, उसका काम जाने, आपसे पूछा नहीं जाएगा, लिहाजा आप अपना मुँह बंद रखें। इसी तरीके से अगर बहन भाई हैं, बड़ा भाई है, वो छोटों को नहीं कह सकता, ये बाकायदा तालीम दी जा रही है। अब इसके जवाब में यहाँ पर एक तफसीली हदीस पाक है और ये हदीस पाक मुत्तफ़क़ अलैह है। मुत्तफ़क़ अलैह हदीस वो होती है जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में आए। तो बुखारी और मुस्लिम का तज़किरा इसके अंदर यहाँ पर किया गया है और इरशाद फरमाया, अला कुल्लुकुम राइन, सुन लो तुम में से हर एक निगरान है, व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, और हर एक से उसकी रइयत के मुतालिक सवाल किया जाएगा। अब अमूमन इतनी हदीस चलती है लेकिन ये तफसील में जब हम आते हैं तो ज़रा सुनिएगा। फरमाया अल इमाम राइन, हुक्मरान निगरान है, व मसऊलुन अन रइयतिही, तो उससे उसकी रियाया के बारे में पूछा जाएगा। यानी अगर मुल्क का सदर और वज़ीर आज़म है तो पूरे का पूरा मुल्क उसकी ज़िम्मेदारी है। अगर वो बेरारवी का शिकार है, वो अखलाकी गिरावट का शिकार है, वो बुराई में पड़ती है कौम, तो क़यामत के दिन हुक्मरान का गिरेबान पकड़ा जाएगा और उससे पूछा जाएगा कि तुम पाकिस्तान के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर बनने वाली रियासत के हेड थे, तुम्हारी मुल्क के अंदर सिनेमाज भी थे, फहाशी भी थी, उरियानी भी थी, यूनिवर्सिटीज़ में अजीब बेहयाई का कल्चर भी था, तुम ऊपर हाकिम बन के बैठे रहे, टीवी चैनल्स थे, सोशल मीडिया था, हर तरफ क्या मामलात थे। तो पूछा जाएगा कि तुम्हारी रियाया
کیا کرتی رہی تمہارے اچھا اگلا سنیے پھر فرمایا والرجل راعٍ فی اہلہ، اور آدمی اپنے گھر کا نگران ہے، ومسئول عن رعیتہ، اور اس سے اس کی رعایا یعنی اس کے گھر والے بیوی بچے ان سے پوچھا جائے گا، ان کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تم یعنی خاوند گھر کا نگران ہے، ایک تو یہ بات طے ہو گئی۔ اور یاد رکھ لیں اللہ تعالیٰ اس ساری کائنات کا حاکم ہے، تو جب اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ڈیفائن ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے یہ چند دن پہلے میرے ذہن میں بات آئی اچانک، تو میں نے کہا آج موقع آ گیا ہے تو میں ذکر کر دوں۔ تو اب اللہ تعالیٰ اس ساری کائنات کا حاکم ہے، اور قرآن مجید میں باقاعدہ ارشاد فرمایا کہ لو لفسدتا، اگر اللہ کے علاوہ بھی کوئی اللہ ہوتا، کوئی اور حاکم ہوتا، یعنی اس کائنات کے دو حاکم ہوتے تو لفسدتا، ان کے درمیان جھگڑا ہو جاتا اور اس ساری کائنات کا نظام بگڑ جاتا۔ ایک کہتا مشرق سے سورج نکالنا ہے، دوسرا کہتا ہے مغرب سے، اور اس کائنات کا نظام کبھی نہ چل سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے کائنات یہ والی ہے تو اس کا ایک حاکم ہے، اسی طریقے سے گھر ایک کائنات ہے، اس کا بھی ایک حاکم ہوگا، ایک ہیڈ ہوگا۔ ایک ہی گھر میں دو دو تین تین حاکم نہیں ہو سکتے۔ اولاد اٹھ کے کہے میں حاکم ہوں، والد کہے میں حاکم ہوں، ماں کہے، بیوی کہے وہ کہ میں، تو ایک ہی گھر میں سارے حاکم نہیں ہو سکتے۔ ایک گھر میں ایک ہی حاکم ہوگا، اور کیوں وہ حاکم صرف انجوائمنٹ کے لیے نہیں ہے، کیونکہ گھر کی ذمہ داریاں وہ ادا کرتا ہے، بجلی کے وہ بل وہ دیتا ہے، گھر کے خراجات ضروریات محنت وہ کرتا ہے، تو جب وہ کرتا ہے پروٹوکول بھی پھر وہی انجوائے کرے گا، اس کو اہمیت بھی پھر اسے دی جائے گی۔ تو لہٰذا اب یہاں پر بتایا، اور پھر صرف یہ نہیں، صرف ایسے نہیں کہ اس کو پروٹوکول دے دیا، بلکہ اسلام نے کہا کہ تم اس کی نگرانی میں بیوی آتی ہے، اس کی نگرانی میں بچے آتے ہیں، تو قیامت کے دن پوچھا جائے گا کہ حضرت صاحب آپ تے بڑیاں محفلاں کیتیاں، بیگم نے بھی کچھ کیا یا نہیں کیا، اس کو بھی سمجھایا یا نہیں سمجھایا، یہ اس سے پوچھا جائے گا۔ بچے اولاد ہیں ان کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ خود تو سارا کچھ حاجی نمازی بنے رہے، اولاد بھی کچھ کرتی ہے یا نہیں، خود تو حج پہ حج، عمرے پہ عمرہ، روزے پہ روزے، زکوٰۃ، نماز، تسبیح، صوم، صلاۃ التسبیح ہر جمعہ، یہ تو چلتا رہا، تو اولاد سے بھی کبھی پوچھا یا نہیں پوچھا؟ تو یہ باقاعدہ پوچھا جائے گا، فرمایا اس سے اس کی رعایا سے متعلق پوچھا جائے گا۔ پھر والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، عورت بھی نگران ہے اپنے خاوند کے گھر کی، ومسئولۃ عن رعیتہا، اور اس سے اس کے خاوند کے گھر کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ جب وہ گھر نہیں تھا تو اس کے گھر کو کس طرح چلایا گیا، اس کی ذمہ داری اولاد وہ تمہارے خاوند کی تھی تو اس اولاد کی تربیت کیسے کی، گھر میں سارا ساز و سامان تمہارے خاوند کا تھا، اس کی حفاظت کس طرح کی، پوچھ کے استعمال کیا کیا؟ اب یہاں کانسیپٹ اور طرح کے ڈیولپ ہو گئے کہ جب آپ کہتے ہیں جی کہ اب میں یہ پوچھوں کہ یہ میں دوں یا نہ دوں، تو یہ اس لیے نہیں پوچھا جاتا کہ آپ، بلکہ آپ چونکہ نگران ہیں تو آپ نگران کبھی بھی مالک کے پوچھے بغیر معاملہ نہیں کرتا، بلکہ وہ اس کو مکمل طور پر حفاظت کے ساتھ استعمال کرتا ہے اور پوچھ کے کرتا ہے، اور ہر چیز کا دھیان رکھتا ہے کیونکہ وہ محافظ ہے اس کا۔ تو یہاں یہ بات کی اس کے مال کے بارے میں، اس کے گھر کے بارے میں، گھر کی چیزوں اولاد کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ پھر اگلا فرمایا والخادم راعٍ، اور نوکر اپنے مالک کے مال کا نگران ہے، ومسئول عن رعیتہ، اس سے اس کے مالک کے نگران کے مال کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ پھر فرمایا قال وحسبت ان قد قال، اور فرمایا کہ نوکر اس سے پوچھا جائے گا۔ راوی کہتے ہیں کہ میرے خیال میں یہ بھی آتا ہے کہ آدمی اپنے باپ کے مال کا نگران ہے، ان قد قال والرجل راعٍ فی مال ابیہ ومسئول عن رعیتہ، اور یعنی اگر ابا جی نے مال دیا ہے تو اس کو کیسے خرچ کیا ہے،
क़यामत के दिन आदमी से उसके अब्बा जी के माल के बारे में पूछा जाएगा कि तुमने उसे कहाँ कहाँ पर खर्च किया है। लिहाजा अगर अब्बा जी हमें पॉकेट मनी भी देते हैं हमें, तो हमने उससे अच्छी चीज़ें ख़रीदनी है। अगर हमें माहाना पैसे मिलते हैं तो उससे आला और अच्छी चीज़ें और ऐसी चीज़ें जो नेकी का सबब बने, वरना उसके बारे में हमसे सवाल किया जाएगा। फिर फरमाया वकुल्लुकुम राइन व मसऊलुन अन रइयतिही अलगरज, तुम में से हर कोई निगरान है और उससे हर एक की रइयत के बारे में पूछा जाएगा। ये 2 पॉइंट थे, पहला था बहनों की कफालत और दूसरा था जवाबदेह होना कि हम में से हर शख्स जवाबदेह है। आंखें बंद कर लें। अल्लाह ताला ने इसी कॉन्सेप्ट को कुरान मजीद में भी बयान किया और क्या इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, क्या ईमान वालों अपने आप को भी दोज़ख की आग से बचाओ और अपने घर वालों को भी दोज़ख की आग से बचाओ। इसका मतलब है कि जो घर का निगरान है वो जिम्मेदार है, उससे पूछा जाएगा, हर सूरत उससे सवाल किया जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट चूँकि हमारे बच्चे स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, आगे इन्होंने कॉलेज में जाना है, यूनिवर्सिटी में जाना है, तो वहाँ पर ये कॉन्सेप्ट बेशुमार गर्दिश कर रहे हैं और हर एक को आज़ाद किया जा रहा है कि बस आप आज़ाद हो जाएं, कोई आपका ज़िम्मेदार नहीं है, आप अच्छे बुरे के खुद मालिक हैं और आप अच्छा कर लें तो ठीक है। और फिर इससे थोड़ा वो आगे अगले स्टेप पर भी वो स्टेप बाय स्टेप लेकर जाते हैं, फिर अगले स्टेप पर लेकर जाते हैं और फिर एंड उनका यहाँ होता है कि सिरे से खुदा है ही कोई नहीं, सिरे से सवाब गुनाह का कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं। ये सारी ऐसी मौलवियों की बनाई हुई बातें। तो ये फिर इस तरीके से वो स्टेप बाय स्टेप यूँ परागंदा करते हैं ज़हनों। तो ये एक बात हो गई हमारी कि ये किस तरीके से आदाब ज़िंदगी में हमने 2 चीज़ें सीखी। अगला पॉइंट है और वो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का है, और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में शख्सियत साजी की बात हो रही है। शख्सियत साजी में आज जो बात है वो है जी कि हमने तालीमी तौर पर अपने आप को मजबूत करना है। बोलिए किसके तौर पर मजबूत करना है? तालीमी, तो इल्मी तौर पर अपने आप को मजबूत करना है। और यहाँ लिखा गया है कि साबका दौर में किताब इल्म के हुसूल का सबसे बड़ा ज़रिया थी, और दौर जदीद में भी इंटरनेट और ई लाइब्रेरीज़ के बावजूद किताब की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इस बात में कोई शक नहीं है कि अगर कायनात में कोई यूज़लेस पिक्चर है ना, यूज़लेस पिक्चर, तो वो पिक्चर है जो क्लास में बैठा हुआ स्टूडेंट वाइट बोर्ड की लेता है, क्योंकि वो मोबाइल में ले लेता है, दोबारा उसके बाद वो पिक्चर नहीं खोलता, क्योंकि वो जब भी उस पिक्चर को देखने के लिए खोलता है ना मोबाइल, तो वो फिर कुछ और देख दूख के वापस आ जाता है और उसे उसके ज़हन से हज़फ ही हो जाता है कि मैंने वो पिक्चर देखनी थी। तो यानी ये और वैसे भी अगर हम किताब मोबाइल पर पढ़ना है, हमारा स्क्रीन टाइम मैक्सिमम 2 सेकंड है। स्क्रीन टाइम यानी हम ऐसे मोबाइल देख रहे हैं अगर, तो हम 2 सेकंड बस रुक सकते हैं, पर ऐसे आगे चलते जा रहे हैं हम मतलब एक टाइम पे रुक ही नहीं पाते। वो अब पिछले दिनों में 12 सेकंड की एक वीडियो थी मज़म भाई, 12 सेकंड की, और उसके ऊपर लिखा हुआ था प्लीज़ 12 सेकंड के लिए ज़रूर देखें, 12 सेकंड से ज़्यादा नहीं है। यानी बाकायदा उसने लिखा, ये अब लिखना इस बात की अलामत है कि भाई इससे ज़्यादा स्टे नहीं, 12 सेकंड का स्टे भी नहीं करते, बस ऐसे चलते जा रहे। और यही वजह है कि हर चीज़ के बारे में हमारा इल्म अधूरा है, हर चीज़ के बारे में इल्म हमारा अधूरा है, हमारे पास किसी भी चीज़ के बारे में पूरा इल्म है ही नहीं। इस पर इंशाल्लाह अगला लेक्चर शुरू करने से पहले, अगला से मुराद हदीस पाक की क्लासेस और जो नया निसाब आया है उसको शुरू करने से पहले हम इंशाल्लाह एक लेक्चर यहीं पर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का करेंगे, और वो उसमें हम जानेंगे कि हम अपने साथ क्या क्या ज़्यादतियाँ करते हैं। तो अब ज़रा देखिएगा, अल्लामा मसूदी किताब को मुखातब करते हुए कहते हैं, बड़े ख़ास जुमले हैं। अल्लामा मसूदी किताब को मुखातब होते हुए कहते हैं, किताब को कहते हैं, ए मेरी किताबों, सुनिएगा बड़ी ध्यान से, ए मेरी किताबों, तुम मेरी जलीसो अनीस हो, तुम्हारे पुरमज़ाह कलाम से खुशी और तुम्हारी नसीहत वाली बातों से तफक्कुर पैदा होता है। तुम पिछलों और अगलों को एक वक्त में जमा कर देती हो, तुम्हारे मुंह में ज़ुबान नहीं
لیکن تم زندوں اور مردوں دونوں کے افسانے سناتی ہو. یہ اپنی کتابوں سے مخاطب ہے اور سناتی ہو. تم ہمسایہ ہو اور ایسی ہمسایہ ہو کہ تم ظلم نہیں کرتی، تم ظلم نہیں کرتی. پھر اسی طرح اپنے وقت کے بہت بڑے مفکر جاہز کہتے ہیں کہ کتاب سب سے بہتر خزانہ، بہتر ہم نشین اور بہتر شغل ہے، تنہائی کی دوست اور سفر کی رفیق ہے. لہٰذا تعلیمی ترقی میں ہمیں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ ہم اپنا تعلق کتاب سے جوڑیں. اسٹڈی کی اور اسکول کی کلاسز کتابوں کے علاوہ اپنے 24 گھنٹوں میں ہم ایسا ٹائم فکس کریں کہ جہاں پر ہم کتاب اٹھا کے پڑھیں. یہ بہت بڑی کمی ہے ہمارے گھروں میں کہ، اور آپ اندازہ کریں کہ ہمارے گھر وہ ہیں جو علمی دینی اور کتابوں والے گھر مشہور ہیں، لیکن ہمارے گھروں میں بھی کتابیں پڑھی رہتی ہیں، ہم انہیں اٹھا کر نہیں پڑھتے. تو ان کتابوں کو اٹھا کے پڑھنا. پھر بیان کرتے ہیں بعض حکماء کا قول ہے کہ کتابیں علماء کا باغ ہیں. پھر متبنہ انہوں نے کہا، کہتے ہیں انسان کا سب سے بہتر ہم نشین اس کی کتاب ہے. یہ مختلف سکولرز ہیں جن کے اقوال ہیں. پھر اسی طرح ایک اور سکولر ہے منصور بن مہدی نے مامون سے پوچھا، مامون الرشید، ان سے پوچھا کہ ہم کو علم کب تک حاصل کرنا چاہیے؟ تو مامون نے جواب دیا جب تک جسم میں جان رہے. اور اسی چیز کو آقا علیہ السلام نے بیان کیا، ماں کی گود سے لے کر قبر کی دیوار تک علم حاصل کرو. پھر اسی کو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے حضرت عبداللہ بن عبدالعزیز کا یہ حال تھا کہ وہ لوگوں کی صحبت سے بھاگتے تھے، لوگوں کے پاس نہیں بیٹھتے تھے، ہمیشہ ہاتھ میں کوئی کتاب لے کر قبرستان میں چلے جاتے. ٹھیک ہے، یہاں ہمیں نیند آتی ہے، ہمارا دل نہیں کرتا، ہمارے سر میں درد ہے، ہمیں پرابلم ہے، ہم کتاب اٹھ کے نہیں پڑھتے. ہم یہاں دیکھیں، کہتے ہیں قبرستان سے، اچھا پھر کہ قبرستان چلے جاتے اور اس کے مطالعہ میں مصروف رہتے. اور کیا کرتے لوگوں نے جب اس کی وجہ پوچھی تو فرمایا قبرستان سے بڑھ کر کوئی ناصح، توجہ سے، قبرستان سے بڑھ کر کوئی نصیحت کرنے والی جگہ نہیں. پھر نمبر 2، کتاب سے بڑھ کر کوئی مونس کہتے ہیں جس سے محبت کی جائے، کتاب سے بڑھ کر کوئی شے نہیں جس سے محبت کی جا سکے. اور تنہائی سے بڑھ کر کوئی محافظ مجھے نظر نہیں آتا، تنہائی سب سے بڑی محافظ. لہٰذا ہمیں کتاب کے ساتھ، لائبریریز کے ساتھ ہمیں اپنا تعلق قائم کرنا چاہیے. تو یہ ہم نے 2 ٹاپک اپنے مکمل کر لیے ہیں. تیسرا ٹاپک ہے ہمارا افکار کا، اور اس میں فروغ علم میں تحریک منہاج القرآن کا کیا کردار ہے. اس کو ہم تفصیل سے جانیں گے کہ کس طریقے سے عالمگیر دعوتی ادارے قائم کیے گئے، لائبریریز قائم کی گئی، آن لائن ہمارے کون کون سے پروگرام چل رہے ہیں، نظامت ایجوکیشن اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کیا رول پلے کر رہی ہے، اور اسی طریقے سے تصنیف و تالیف اور دیگر فلاحی سرگرمیاں ہیں. تو آئیے ذرا ان چیزوں کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اینڈ پر دعوت فکر بھی ہے. میں دعوت دوں گا معظم بھائی کو کہ وہ تشریف لائیں اور جو تحریک منہاج القرآن سے متعلق جو اس کی دینی اور دعوتی جو تعلیمات ہیں ان کا ہم جائزہ لیں. بچے آئیں گے، درود پاک پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم تحریک کی جو فروغ علم میں خدمات ہیں ان کا جائزہ لیتے ہیں. بچے دھیان سے آ جائیں گے، شاباش، اور درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. میرے مصطفیٰ، میرے مجتبیٰ
मुजतबा मेरे मुस्तफ़ा मेरे मुजतबा साहसीन आया नाएगा साहसीन आया नाएगा उन्हें देखना हो जो ख्वाब में उन्हें देखना हो जो ख्वाब में तो दरूद उन पे पढ़ा करो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाह पढ़ता है दरूद अपने हबीब पर अल्लाह पढ़ता है दरूद अपने हबीब पर रहमान जो करता है वो तुम भी किया करो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अला आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लिम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम फ़रोग़ इल्म में तहरीक मिनहाजुल कुरान का जो किरदार है उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने जो फ़रोग़ इल्म के लिए तहरीक मिनहाजुल कुरान के प्लेटफॉर्म से जो तालीमी मराकिज़ कायम किए गए उसका तारुफ़ हमने पढ़ा था। अब इसके अलावा दो दीगर ज़राए तहरीक मिनहाजुल कुरान ने अपनाए तालीमी और इल्मी फ़रोग़ के लिए, उसके बारे में हम आज गुफ्तगू करेंगे। उसमें सबसे पहले है आलमगीर तालीमी और दावती इदारों का क़याम। तहरीक मिनहाजुल कुरान ने ना सिर्फ पाकिस्तान में अपने इस्लामिक सेंटर्स के ज़रिए बल्कि पूरी दुनिया में 100 से ज़ायद ममालिक में अपना नेटवर्क कायम किया, और जहाँ पर मिनहाजुल कुरान का नेटवर्क कायम होता है वहीं पर मिनहाजुल कुरान इस्लामिक सेंटर की भी बुनियाद रखी जाती है। जिसमें अगर हम देखें तो यूके के अंदर हमें 10 सेंटर मिलेंगे, यूरोप के अंदर 50 से ज़ायद सेंटर्स मिलेंगे, अमेरिका के अंदर, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया के अंदर, न्यूज़ीलैंड के अंदर, कनाडा के अंदर, जनूबी अफ्रीका के अंदर, और इसी तरह दीगर खलीजी ममालिक में मिनहाजुल कुरान के सेंटर्स का क़याम अमल में लाया गया, जिसका मकसद ये है कि वहाँ पर मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी और दीन इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले दीगर कम्युनिटीज़ तक तालीम और इल्म का फ़रोग़ अमल में लाया जाए। जिसके तहत ही मानचेस्टर में मिनहाज कॉलेज मानचेस्टर का क़याम अमल में लाया गया। इसी तरह डेनमार्क में कॉलेज कायम है, नॉर्वे में कॉलेज कायम है, लंदन के अंदर कॉलेज कायम है, जहाँ पर बाकायदा दरस निज़ामी की जो क्लासेस हैं वो होती हैं और उन्हें शातुल सानविया, आलिया और आलमिया करवाया जाता है। तो ये पूरी दुनिया के अंदर मिनहाजुल कुरान का एक सेटअप कायम है जिसके ज़रिए इल्म और तालीम को फ़रोग़ दिया जा रहा है। इसी तरह जदीद लाइब्रेरीज़ और मसाजिद का क़याम। तहरीक मिनहाजुल कुरान के ज़रिए एक इंटरनेशनल सतह का रिसर्च सेंटर फ़रीद मिल्लत रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से लाहौर में मौजूद है, कि जहाँ पर जितने भी हुज़ूर शेखुल इस्लाम के ख़िताबात हैं, तसानीफ़ हैं, उन सब पर वर्किंग की जाती है। और इसके अलावा दीगर जो मौज़ूआत हैं जिन पर तहकीक की ज़रूरत होती है वो वहाँ पर किए जाते हैं। और वहीं पर एक जदीद लाइब्रेरी काम है जहाँ पर
1,00,000 سے زائد کتب جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں۔ اسی طرح منہاج یونیورسٹی کو دیکھیں تو وہاں پر ساؤتھ ایشیا کی پہلی روبوٹک لیب بنائی گئی اور وہاں پر بھی 1,00,000 سے زائد کتب کا ذخیرہ موجود ہے۔ اسی طرح کالج آف شریعہ کو دیکھیں، منہاج کالج فار وومن کو دیکھیں، سکولز کو دیکھیں، تو ہر جگہ پر ایک جدید یونیورسٹی کو دیکھیں تو ہماری 4 ڈپارٹمنٹل لائبریریز ملیں گی، اور ہر ادارے کو دیکھیں تو وہاں پر لائبریری ملے گی جس کے ذریعے تعلیم اور علم کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جامعہ شیخ الاسلام ہو، جامعہ المنہاج ٹاؤن شپ ہو، جامعہ مسجد منہاج یونیورسٹی ہو، اور دیگر مختلف شہروں میں جدید اور قدیم اسلوب پر دونوں کا امتزاج ہمیں نظر آتا ہے۔ ایک جدید قسم کی مساجد تعمیر میں لائی جا رہی ہیں کہ جس کے ذریعے بھی علم اور تعلیم کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ اسی طرح آن لائن تعلیمی پروگرام ہیں۔ تحریک منہاج القرآن کے ذریعے ایک ڈپارٹمنٹ ای لرننگ کا بھی قائم ہے جس کے تحت دنیا بھر میں مختلف قسم کے شارٹ کورسز کروائے جاتے ہیں اور قرآن مجید کی تعلیم جو ہے وہ آن لائن دی جاتی ہے۔ اس کے ذریعے بھی تحریک منہاج القرآن علم اور تعلیم کو فروغ دے رہی ہے۔ اسی طرح دیگر ڈپارٹمنٹس، ایگرس ڈپارٹمنٹ ہے، ای پی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے اور دیگر ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ بھی آن لائن کورسز کے ذریعے تعلیم اور علم کے فروغ کو آگے پہنچا رہے ہیں۔ اسی طرح نظامت ایجوکیشنل اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ، ای پی ڈی کے نام سے جس نظامت کو جانا جاتا ہے، اور اسی نظامت کے تحت یہ مراکز علم کا نیٹ ورک بھی قائم ہے، اور اسی نظامت کے تحت یہ نصاب جو ہم پچھلے 23 ہفتوں سے پڑھ رہے ہیں، یہ نصاب بھی ترتیب دیا گیا ہے۔ تو اسی نظامت کے تحت اس کے علاوہ بھی کئی کورسز کروائے جاتے ہیں جس میں اب تک ہزارہ لوگ سرٹیفکیٹس حاصل کر چکے ہیں، جس میں ڈپلومہ ان قرآن اسٹڈیز ہے، اسلامک لرننگ کورس ہے، آئیں دین سیکھیں کورس ہے، عرفان العقائد کورس ہے، فن خطابت کورس ہے، عالمی فن قرات کورس ہے، اور اس طرح کے دیگر کورسز ہیں کہ جو آن لائن بھی کروائے جاتے ہیں اور ان پرسن بھی کرائے جاتے ہیں۔ تو یہ نظامت ایجوکیشنل اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا تعلیمی فروغ کے اندر ایک بہت اہم کردار ہے۔ اسی طرح تصنیف و تالیف ہے۔ حضور شیخ الاسلام کی اب تک 650 سے زائد کتب مختلف موضوعات پر یہ چھپ کر پرنٹ ہو کر ہمارے سامنے آ چکی ہیں، اور ابھی بھی تقریباً 400 سے زائد کتب اس مراحل میں ہیں کہ انہیں پرنٹ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ حضور شیخ الاسلام کی علم کے فروغ کے لیے سب سے بڑی خدمت ہے۔ اسی طرح تحریک منہاج القرآن نے تعلیمی اور علمی فروغ کے لیے فلاحی سرگرمیوں کا بھی آغاز کیا، جس میں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا قیام جب عمل میں لایا گیا تو اس کا مقصد ہی تعلیم، صحت اور فلاح عام رکھا گیا، اور تعلیم کے ذریعے مختلف اسکالرشپس کا اناؤنسمنٹ کی گئی۔ پاکستان بھر میں تقریباً 450 کے قریب سکولز کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اسی طرح یتیم بچوں کی کفالت کے لیے آگوش کا ادارہ قائم کیا گیا، جہاں پر انہیں پلے گروپ سے لے کر پی ایچ ڈی تک تعلیم مفت فراہم کی جاتی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا بھر میں شاید ایسا کوئی ادارہ ہو جس طرح آگوش ہے، کہ جہاں پر بچوں کو نہ صرف کھانا پینا، رہائش، کپڑا یہ دیا جاتا ہے، وہیں پر تعلیم ان کے لیے لازم الملزوم ہے۔ اور یہ ایجوکیشن بیسڈ اورفن کیئر ہوم ہے الحمدللہ، جو پچھلے 20 سالوں سے اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے، اور ابھی الحمدللہ آگے 2000 یتیم بچوں کے لیے منہاج اورفن کیئر ہوم کا منصوبہ وہ ابھی تعمیراتی مرحلے کے اندر داخل ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اگلے چند سالوں میں یہ ایک بہت بڑا منصوبہ بھی مکمل ہوگا۔ اسی طرح ملکی سطح پر مرکز اور فیلڈ میں تنظیمی ڈھانچہ، تحریک منہاج القرآن کے مختلف فورمز اور 40 سے زائد نظامتیں ہیں، جن کی پاکستان بھر میں یو سی لیول تک تنظیمات موجود ہیں۔ ان فورمز کو اگر ہم دیکھیں تو اس میں تحریک منہاج القرآن بطور فورم ہے، اسی طرح پاکستان عوامی تحریک ہے، منہاج القرآن ویمن لیگ ہے، منہاج القرآن علماء کونسل ہے، منہاج یوتھ لیگ ہے، اور مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ ہے۔ یہ ان فورمز کے تحت پاکستان بھر میں تنظیمات کا ڈھانچہ اور جال بچھایا جا چکا ہے، اور پھر انہی کے ذریعے ہی مراکز علم، حلقات درود، کورسز اور دیگر ایکٹیویٹیز کے ذریعے تعلیم اور علم کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ اسی طرح اب آخر میں ایک دعوت فکر ہے، اور دعوت فکر یہ ہے کہ آج کل کا دور جو کہ فتنوں کا دور ہے،
جو کہ ہر طرف تباہی و بربادی کا دور ہے، جس میں ہماری آنے والی نسل جو کہ ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا کی نظر ہو چکی ہے، اور انٹرنیٹ کے جو جدید ذرائع ہیں ان کے ذریعے ہماری جو آنے والی نسل ہے وہ بے راہ روی کا شکار ہو رہی ہے۔ تو ایسی صورت میں اگر آپ اپنی نسلوں کا تحفظ چاہتے ہیں، آپ اپنی نسلوں کو بچانا چاہتے ہیں، آپ اپنی نسلوں کا تعلق دین اسلام اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں، تو پھر آج کل کے دور میں اگر ہم دیکھیں تو تحریک منہاج القرآن کے علاوہ ہمیں اس سے بہتر پلیٹ فارم کوئی اور نظر نہیں آتا، چاہے وہ دعوتی حوالے سے ہو، چاہے وہ فکری حوالے سے ہو، چاہے وہ تعلیمی حوالے سے ہو، چاہے وہ فلاحی حوالے سے ہو۔ جس بھی ہم شعبے کو اٹھائیں یا جس بھی اینگل سے ہم دیکھیں تو تحریک منہاج القرآن کا جو پیغام امن ہے، جو پیغام محبت ہے، وہ ہمیں تمام باقی تنظیموں اور تحریکوں سے جدا نظر آتا ہے، اور حضور شیخ الاسلام کا جو ویژن ہے، جو تحریک ہے، جو ان کا آنے والی نسلوں کے لیے کام ہے، وہ کسی اور تحریک کے اندر ہمیں نظر نہیں آتا۔ تو اس لیے یہ دعوت فکر آپ سب کے لیے ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی نسلوں کا مقدر سنواریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ تحریک منہاج القرآن اور حضور شیخ الاسلام کا ہر اول دستہ بنیں، تو پھر حضور شیخ الاسلام کی بات کو مانیں، اور ان کی بات اس وقت یہی ہے کہ ہر گھر مرکز علم بننا چاہیے۔ تو مرکز علم بنائیں ہر گھر کو، اور وہاں پر علم کے فروغ کے لیے کام کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہماری نسلیں بھی سنوریں گی، ہم خود بھی سنوریں گے، اور ہم اپنے قائد کی بات پر عمل بھی کریں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھے، بہت زبردست انداز میں، ماشاءاللہ خوبصورت انداز میں بتایا معظم بھائی نے کہ تحریک منہاج القرآن کی علم کے میدان میں کیا خدمات ہے۔ تو یہ ہمارے 23ویں لیکچر کا یہ تیسرا پوائنٹ تھا۔ اس سے پہلے والے ہم نے 2 پوائنٹ پڑھے، اور اس کے بعد اب یہ تیسرا۔ یوں ہمارے الحمدللہ 23 لیکچر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو بعثت مبارکہ کی عمر ہے اس کا عدد ایک مکمل ہوا ہے، اور انشاءاللہ اگلی کلاس ہماری آخری کلاس اس نصاب کی ہوگی۔ میں زور اس بات پر بار بار دیتا ہوں کہ یہ اس نصاب کی آخری کلاس ہے، تاکہ ناظرین تو چلو نہیں تھکیں گے لیکن حاضرین نہ کہیں تھک جائیں۔ تو حاضرین کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے بار بار میں اس بات پر زور دیتا ہوں، اور اللہ کا شکر ہے تھکنے والے نہیں ہیں انشاءاللہ، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تو چلو پہلے شروع کر دیا، لیکن ہمارے قائد نے تو سب سے زیادہ زور اب دیا ہے کہ بھئی ہر صورت مراکز علم قائم کریں، تو ہمارے لیے ان مراکز علم کو قائم کرنا بے حد ضروری ہے۔ کھڑے ہو جائیں، سلام پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اپنی بات کا اختتام کرتے ہیں۔ بسم اللہ۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ ہم یہاں سے پڑھیں وہ مدینے، ہم یہاں سے پڑھیں وہ مدینے، سنے ان کی اعلیٰ سماعت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ، جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں
کو سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ یا رسول اللہ صلوات اللہ علیکہ ان فی الجنت نہران من لبن ان فی الجنت من لبن لعلی وحسین وحسن لعلی وحسین وحسن کل من کان محبا لہم کل من کان محبا لہم يدخل الجنة من غير حزن يدخل الجنة من غير حزن إن في الجنة نهرا من لبن إن في الجنة نهرا من لبن لعلی وحسین وحسن اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم انکا انت السلام ومنک السلام وإلیک یرجو السلام حینا ربنا بالسلام وادخلنا جنت دار السلام باری تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرما باری تعالیٰ اب تک 23 کلاسز ہو چکی ہیں باری تعالیٰ جو حاضرین اور ناظرین شریک ہوئے باری تعالیٰ سب کا ایک ایک لمحہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما سب کے لیے خیر کا ذریعہ بنا باری تعالیٰ ہم سب کو ان ساری باتوں پر عمل پیرا ہو کر زندگی بسر کرنے کی باری تعالیٰ توفیق بھی عطا فرما باری تعالیٰ سب کے حال پہ اپنا کرم فرما سب کے لیے خیر مقدر فرما پریشانیاں مشکلات کا خاتمہ فرما باری تعالیٰ ہر ایک کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا فرما لی خمسۃ نطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ